أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته بالله صدق الله العظيم. ترجمہ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے, اور تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ مت ڈالو, اور اپنے اوپر اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو. جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا کر دی, اور تم اس کی نعمت کے باعث آپس میں بھائی بھائی ہو گئے, اور تم دوزخ کی آگ کے گھڑے کے کنارے پر پہنچ چکے تھے. پھر اس نے تمہیں اس گھڑے سے بچا لیا. یوں ہی اللہ تمہارے لیے اپنی نشانیاں کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بے شک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سحری ٹرانسمیشن میں رمضان عشق ہے, میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. سورۃ الانفال کی خوبصورت آیت مبارکہ جس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے کہ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اللہ کے لیے وطن چھوڑ دیے اور اپنی مالوں اور جانوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کیا, اور جن لوگوں نے مہاجرین کو جگہ دی اور ان کی مدد کی, وہی لوگ ایک دوسرے کے وارث ہیں. یعنی وہ وارث نہیں ہیں جو کہ تشدد کیا, جنہوں نے ظلم و ستم کیا, جنہوں نے اپنوں کو چھوڑ دیا اس لیے کہ انہوں نے نظریے سے اختلاف کیا, جنہوں نے قبیلے کی رسم و رواج سے انحراف کیا, جنہوں نے کہ وہاں کی جو بھی جاہلیت کی جو ایک سلسلہ تھا اس کو جھٹلایا, اور جنہوں نے راہ حق اور دین حق کو اپنایا, اور سارے رشتے اس لیے ٹوٹ گئے کہ انہوں نے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا, اور انہوں نے ایک نئے عقیدے کو, ایک نئے آقا کو
ایک نئے خدا کو اور ایک نئے رسول کو تسلیم کر لیا جو کہ ان کی انا اور خودداری پہ ضرب تھی. سو ثابت یہ ہو گیا کہ رشتے ایسے نہیں ہوتے جو کہ ایک دوسرے کو اس طرح سے چھوڑ دیتے ہیں. سو آج اسی صورتحال کا ہم نے تذکرہ کرنا ہے, اس لیے کہ ہمیں لگتا ہے کہ آج کل تو ہم اپنے سگے بھائیوں کے ساتھ بھی اس طرح سے کرنے کے لیے تیار نہیں. ہمیں لگتا ہے جو ہمارا ہے وہ ہمارا ہے, اس پہ کسی اور کا حق نہیں ہے. ہم نے اتنی مشکلوں, اتنی محنتوں, اتنی مشقتوں سے کمایا ہے, کیسے کوئی اور ہم سے لے لے, آخر اس کا کیا حق ہے کہ ہم اس کو اس میں دیں. اور یہ کون لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ, جب بحرین پتہ ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو بلایا جنہوں نے کہ اپنی زمینیں دے دی تھیں مہاجرین کو اور کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ زمینیں جو ہیں یہ آپ میں تقسیم کر دی جائیں, تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ پہلے ہمارے مہاجر بھائیوں کو بھی اتنی زمینیں دیجیے, پھر ہم یہ تسلیم کریں گے. تو یہ کون لوگ تھے اور یہ کہاں سے یہ ایثار جو ہے پیدا ہوتا ہے؟ آج اسی جذبہ ایثار کی ہم نے بات کرنی ہے, اور اس حوالے سے میرے ساتھ میرے بہت سارے مہمان موجود ہیں جن سے آج گپ شپ ہوگی. ضروری نہیں کہ ہر بات جو ہے وہ ہم اسکالر سے کریں. میری شیف سمینہ یہاں پہ موجود ہیں, السلام علیکم. وعلیکم. ڈاکٹر بلکیس یہاں پہ موجود ہیں, ہربلسٹ. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. پہلے میں آپ سے بھی اس گفتگو کا تھوڑا سا ٹانکا جوڑوں گی, اس لیے کہ کہتے ہیں کہ خواتین جو ہے نا وہ ہر اچھائی کے کام میں روڑے اٹکاتی ہیں. جب بھی اس طرح سے کچھ سلسلہ پیدا ہونے لگے تو خواتین کہتی ہیں نہیں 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 ایسے نہیں کرنا, اس طرح سے ہمارے بچوں کا نقصان ہو جائے گا, ہمارے گھر کا نقصان ہو جائے گا. آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ تھوڑے سے ہوش کے ناخن لیں. عموماً خواتین اس طرح کرتی ہیں, لیکن یہ کہ اب ماشاء اللہ جیسے جیسے سمجھ آتی جا رہی ہے کہ اس طرح کی باتیں نہیں کرنا چاہیے. کہ جی گھر میں عموماً ایسا کہ مرد حضرات کہتے ہیں اس کے ساتھ کریں اس کے ساتھ کریں, تو ہمیں یہ ہوتا ہے کہ نہیں کرنا چاہیے. یہ ٹھیک ہے, پہلے روکا پہلے ہوتا تھا, یعنی پہلے زمانے کی عورتیں. جی لیکن اب مجھے نہیں لگتا کہ یہ دیکھیں یہ معاشرتی برائی ہے, یہ کچھ قوموں میں شاید ہوتا ہو, ہر کوئی اس طرح نہیں کرتا, ہر عورت ایسا نہیں کرتی کہ جائیداد کے لیے سب کے لیے لڑنا یا بھائی کو الگ کرانا. اور یہ جو ایک عورتوں کے اوپر ایک جو الزام آتا ہے کہ لالچ, اس میں آتا ہے لالچ. لالچ مرد بھی کر سکتا ہے, عورت بھی کر سکتی, اس میں ذات کا تعلق نہیں ہے, اس میں انسان کا تعلق ہے. زبردست. جی, اور ہماری اس بارے میں جہاں پر ہمیں رہنمائی چاہیے ہے, جہاں پہ ہمیں دیکھنا ہے کہ کون ہمیں اس بارے میں زیادہ صحیح اور صحیح رائے اور گفتگو سے ہمیں آگاہ کرے گا, تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹر جمیل راٹھور کی طرف. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہت شکریہ تشریف لانے کا. آج ہم نے آپ سے ایثار کا سبق سیکھنا ہے, اور اس سے پہلے کہ میں اپنے باقی مہمانوں کا تعارف کرا دوں, لیکن پھر میں چاہوں گی کہ آپ اس موضوع پہ ایک دفعہ روشنی ڈالیں کھل کے, تاکہ پھر ہم سوالات کا آغاز جو ہے وہ کر سکیں. میرے بہت پیارے پیارے سے بھائی بھی یہاں پہ موجود ہیں, جس میں قاری اسد الحق صاحب نے تو ابھی آپ کے سامنے تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کی اور آپ نے سماعت کی. حمد و نعت کے لیے زین العابدین چشتی ہیں, بہت شکریہ تشریف لانے کا. اور ہمارے ایک بڑے معروف فنکار ہیں, سنا آپ کی ایک بڑی کمال سی ویڈیو ریلیز ہوئی ہے اور وہ ویڈیو نے بڑی دھوم مچائی ہے, اور اس ویڈیو کو ہمارے بہت سینئر آرٹسٹ طلعت حسین صاحب نے ڈائریکٹ کیا ہے. جی, سب سے پہلے تو سب دیکھنے والے کو, ان سے جو دیکھ رہے ہیں سب کو میری طرف سے السلام علیکم. بہت شکریہ انصاری صاحب, تھینک یو. جی, اور اے پلس کا بھی تھینک یو بلانے کے لیے. اور جو ویڈیو کا آپ ذکر کر رہی ہیں, بہت اچھا رسپانس آیا, اور طلعت حسین صاحب کا بہت شکریہ, انہوں نے اس میں دل سے کام کیا. ڈاکٹر صاحب, ہم آج کے اپنے موضوع کے بارے میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یہ کیا تھا, یہ مواخات مدینہ, یہ ایثار, یہ انصار کی محبت و مودت, یہ کیسے یہ سارا کچھ ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسان کی ایک نیچر ہے, ایک فطرت ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان سے مل کر رہنا پسند کرتا ہے, اور یہی ایک وہ نیچر ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کو بردرہڈ, اخوت, مواخات, بھائی چارہ کی ایک ایسی لڑی میں انسان بندھ جاتا ہے کہ جو کہ یقیناً اس کا معاشرہ تشکیل دینے کا سبب بنتی ہے. اور دنیا میں شروع سے اس کی کوششیں ہوتی رہیں, لیکن معاشرہ بٹا رہا, انسان تقسیم رہا, لیکن جب آقا کائنات حضور اکرم تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بتایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, اور جس طرح تسبیح کے دانے مختلف رنگ کے ہوتے ہیں, اب کلمہ پڑھ کر گو کہ تم مختلف رنگ, مختلف نسل, مختلف علاقوں کو ہو, لیکن جس طرح تسبیح کے دانے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہتے ہیں اور وہ جدا نہیں ہوتے, تم بھی اس طرح جڑے رہنا, تم بھی جدا نہ ہونا. اب نہ کوئی کالا, نہ کوئی گورا ہے, نہ کوئی عربی ہے, نہ کوئی عجمی ہے, نہ کوئی ادنا ہے, نہ کوئی اعلیٰ ہے, نہ کوئی امیر ہے, نہ کوئی غریب ہے, نہ کوئی حاکم ہے, نہ کوئی رعایا ہے, سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں. اور آقا کریم نے جو کہا وہ کر کے دکھایا کہ فتح مکہ پر حبشی النسل حضرت بلال کو کعبہ کی چھت پر کھڑا کر دیا, اور سارے سرخ و سفید رنگت والے ان پر رش کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے. تو یہ وہ پیغام انسانیت تھا جو احترام انسانیت, وقائے آدمیت, محسن انسانیت,
حضور اکرم تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا اور مدینہ منورہ کی جب پہلی اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ قائم ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ مہاجر بالکل قسم کرسی کے عالم میں مدینہ منورہ میں آئے لیکن وہاں پر انصار نے ان کا کیسا استقبال کیا آپ نے اپنے انٹرو میں بہت ساری حقیقتوں کو بیان کیا جو عقل انسانی اور تہذیب انسانی اور تاریخ انسانی سے ایک ماورا چیز نظر آتی ہے لگتا نہیں کہ یہ انسانوں کے درمیان کچھ ہوا لگتا کہ وہ فرشتے تھے لیکن کیوں نہ ہو جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے پورے جمال و جلال کے ساتھ ان کے درمیان موجود ہیں یقیناً یہ ہونا تھا انٹرپٹ کرنے کی معذرت چاہتے ہوئے کیونکہ میں نے بریک کی طرف جانا ہے اور ایک سوال چھوڑتے ہوئے جاؤں گی 1400 سال پہلے اتنی گلوریس ہماری تاریخ جو میں نے ابھی کہا کہ مطلب کہ ہر چیز آدھی ہر حاضر ہے سب کچھ وہی مال کا حب متاثر ہوں کہ انسان آج تہذیب یافتہ ہے یا اس وقت تہذیب میں یہی سوال پہ آنے والی تھی کہ اتنا مال کا حب جو ہے وہ امیر ترین لوگ تھے انہوں نے اپنی ہر ایک چیز کو وقف کیا ہر ایک چیز کو شیئر کیا آج کیا ہو گیا آج کیوں ہم مطلب بھائی آپس میں اس وجہ سے دیواریں اونچی کر لیتے ہیں کہ یہ میرا یہ تیرا اتنا میرا اتنا تمہارا اس کو نہ مل جائے اس کو نہ مل جائے میرے مجھے زیادہ مل جائے اس کو کم ملے کسی طرح سے سارا ہی مجھے مل جائے تو یہ کیا ہے یہ کیوں ہوتا ہے اور وہ کیوں ہوا تھا یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی لیکن اس سے پہلے بریک کے لیے رک رہے ہیں اور بریک کے بعد پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے رمضان عشق ہے جناب خوش آمدید رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن میں اور میں آپ سے نعت ایک حمد باری تعالیٰ کی فرمائش کروں گی زین العابدین میرے ساتھ مل کے پڑھیے گا مولا سے فریاد کرتے ہیں ہم تم سے فریاد کرتے ہیں ہم میرے مولا کرم ہو کرم مولا میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہے دو جا جا سب پہ تو ہی تو ہے مہربان ہم تیرے در سے صدا تو ہی رکھتا ہے سب کا بھرم اللہ میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم بیکسوں کو سہارا ملے ڈوبتوں کو کنارا ملے سر سے طوفان مولا مولا سر سے اشارہ ملے اللہ تو
तू करे जो दूर हो जाए हर एक गम मौला मेरे मौला करम हो करम मेरे मौला करम हो करम کیا اللہ تعالیٰ کی خوبصورت شان بیان کی ہے اور ساتھ ساتھ التجائی اور دعائی کلام بہت شکریہ اچھا ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے اور مجھے سید مظفر حسین رضوی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے جو کہ معروف سکولر ہیں اس کے ساتھ ساتھ شعبہ درس و تدریس سے وابستہ ہیں ہم آج بات کر رہے ہیں مواخات مدینہ کے اوپر سو میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ 1400 سال پہلے آخر ایسا کیا ہو گیا تھا کہ وہ قبائلی جو کہ اپنے اپنے قبیلے کے زوم میں سے ہی نہیں نکلتے تھے انہوں نے سب رسمیں توڑ کر آپس میں ایک دوسرے کا ہاتھ ایسے تھاما کہ اپنی جائیدادیں اپنا مال اپنی جان اپنے سب کچھ جو ہے وقف کرنے کے لیے تیار ہو گیا اور آج کیا ایسا ہو گیا کہ ایک ماں کے اور ایک باپ کے جائے بھائی جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کا خون کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں کہ مجھے سارا حصہ ملنا چاہیے مجھے زیادہ ترکہ ملنا چاہیے کہ ان کو تو دو جہانوں کی نعمتیں مل گئی تھیں ان کو تو اللہ کے نبی مل گئے تھے اور چہرہ مصطفیٰ دیکھ کر وہ سارے صحابی بن گئے تھے لہٰذا ان کی شان کا کیا کہنا انہوں نے تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگشت مبارک سے چاند کو دو ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا سورج کو واپس پلٹتے ہوئے دیکھا اور آپ کی انگلیوں سے انہوں نے پانی کے چشمے جاری ہوتے ہوئے دیکھا پسینے مصطفیٰ کی خوشبو سے مدینہ منورہ کی گلیوں کو مہکتے ہوئے دیکھا اور انہیں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو آنن فانن شب معراج جاتے اور پھر واپس آتے ہوئے دیکھا انہوں نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سینہ اقدس پر وحی کے وقت جو کیفیات ہوتی تھی نزول وحی کی ان کیفیات کو براہ راست مشاہدہ کیا براہ راست دیکھا اور وہ تو خوش نصیب لوگ تھے کہ جنہوں نے جبرائیل امین کو ادب سے دو زانو ہو کر بارگاہ مصطفیٰ میں بیٹھے ہوئے دیکھا لہذا وہ کیوں نہ یہ کرتے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کچھ انہوں نے کیا وہ یقیناً تاریخ انسانیت کے لیے ایک نادر الوقوع واقعہ ایک محیر العقول واقعہ ہے لیکن بینگ اے مسلم جب میں سوچتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے کوئی بہت بڑا کمال نہیں کیا جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ذات بابرکات ان میں موجود تھی تو یقیناً ایسا ہی ہونا چاہیے تھا ایک تابعی نے صحابی سے پوچھا یہ بتائیے کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تم نے کہاں رکھا انہوں نے کہا کہ ہم نے تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ہر وقت اپنے سے برتر رکھا بلند رکھا تو تابعی کہتے ہیں کہ خدا کی قسم اگر ہم مصطفیٰ کو پاتے تو ہم زمین پر انہیں پیر ہی نہ رکھنے دیتے ہم تو انہیں اپنے پلکوں پر بٹھا کے رکھتے تو بعد والوں کے جذبے ہیں نا تو یقیناً یہ وہ جذبے تھے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم مدینہ منورہ تشریف لائے تو صحابہ اکرام جو مہاجرین تھے لٹے پٹے تھے گھر بار دکان مکان سب کچھ چھوڑا ہے کس کے لیے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے لیے من یخرج من بیتی مہاجرا الی اللہ و رسولہ کہ ہجرت کرو رسول اور اللہ کی طرف بالکل اے رب کائنات تو تو ہر جگہ پر ہے تیرا گھر تو کعبہ وہاں پر ہے تو جواب آتا ہے کہ ہاں یہ کعبہ ضرور میرا گھر ہے لیکن جو میرا محبوب ہے رہنے والا وہ تو مدینہ منورہ جا رہا ہے وہاں جاؤ گے تو فقط اکیلا نہیں پاؤ گے جہاں مصطفیٰ ہوتا ہے وہاں مصطفیٰ کا خدا ہوتا ہے الا اللہ و رسول ہی کہہ کر اللہ نے قیامت تک کے لیے مہر لگا دی زمین میں پھیل جاؤ اور اپنا رزق تلاش کرو یہ بھی تو ہمیں بہت کلیئر بالکل اور پھر دیکھیے آپ نے جو بات کی میں اسی میں تھوڑا اور آگے بڑھاؤں گا دہرانا نہیں چاہوں گا کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مباخات قائم کی تو وہاں پر کیا تھا وہاں پر متضاد اور متصادم گروہ تھے وہاں پر منافق بھی تھے مومن بھی تھے مہاجر بھی تھے انصار بھی تھے معاہد بھی تھے مخالف بھی تھے وہاں پر منافق بھی تھے یہود بھی تھے نصارہ بھی تھے سب قسم کے طبقات موجود تھے لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کام وہاں جا کر کیے پہلا تو یہ کہ پیکٹ آف مدینہ میثاق مدینہ آپ نے کیا اور یہودی جوز جتنے بھی تھے عیسائی تھے وہ سب یہ کہتے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے منصف ہیں ہمارے حکم ہیں
हमने इनको अपना जज बना लिया है, अब जो भी फैसला करेंगे आप करेंगे। और फिर उसके बाद मवाखात मदीना जब आपने कायम की, जिस तरह आपने फरमाया कि सहाबा इकराम अंसार सहाबा इकराम ने अपना माल असबाब मता यहाँ तक के अपने घर में भी दो हिस्से कर दिए और ऑफर कर दी, कितनी बड़ी ऑफर है, कितनी बड़ी ऑफर है कि यार के ए मेरे भाई अगर तू चाहे तो मैं एक को डिवोर्स देकर, तू चाहे तो मैं तुझे इससे भी हिस्सा दे सकता हूँ। ये तारीख इंसानियत में ऐसी दूसरी एग्जाम्पल नहीं है, इसलिए कि इंसान अपने घर में एक पोजीशन रखता है कि गैरत का मादा होता है, लेकिन वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सब कुछ लुटा दिया करते थे। अच्छा मुजफ्फर साहब, आपको भी शामिल गुफ्तगू करना चाहूंगी, और सवाल वही, डॉक्टर साहब ने और बहुत सारे हमें नुकात की तरफ इशारा किया, लेकिन बेसिक सवाल भी यही था कि आज क्यों नहीं हम, आखिर तालीमात वही हैं, आखिर हमारे असलाफ वही हैं, आखिर हम वहीं से ही तमाम एग्जाम्पल्स मोटिवेशंस लेते हैं, तो क्यों आज भाई भाई का दुश्मन है? आज हम अपना माल क्यों नहीं उस तरह से एक दूसरे के साथ ओपनली शेयर करने के लिए तैयार होते? इसलिए कि अल्लाह की रजामंदी और खुशी इसी में है, तो आज क्यों हम इतने तंग दिल हो गए हैं इसके बारे में? और फिर अगर ऐसी घरों में मामलात हों तो उसके लिए आप क्या सजेस्ट करेंगे कि फिर कैसे इसको बेहतर किया जाए? ब्रेक के लिए रुकने के बाद हम यहीं से अपना सिलसिला जोड़ेंगे।